आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। नायब सदर जमहूरिया का इंतखाब 9 सितंबर को किया जाएगा। नामजदगियां दाखिल करने की आखिरी तारीख 21 अगस्त होगी। पार्लियामेंट में बिहार की चुनाव फहरिस्त के मामले पर हंगामा आराई जारी है। अपोजिशन का मुतालबा है कि इस मामले पर बहस कराई जाए। राज्यसभा की कार्रवाई दिन भर के लिए मुलतवी कर दी गई है। इंतखाबी कमीशन ने 2025 की चुनाव फहरिस्तों का मुसव्विदा बिहार के सभी 38 जिला इंतखाबी अफसरानों जिला मजिस्ट्रेट को भेज दिया है। भारत की अदायगियों के कौमी कारपोरेशन ने यूपीआई से मुतालिक नए ज़ाब्ते आज से लागू कर दिए हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बहुत से मुल्कों पर महसूलात लागू किए हैं, जिनमें भारत पर 25% महसूल शामिल है, जो 7 अगस्त से आयद हो जाएगा। और क्रिकेट में लंदन के ओवल मैदान में भारत दूसरे दिन इंग्लैंड के खिलाफ अपनी पहली इनिंग्स में कल के स्कोर 6 विकेट पर 204 रन से आगे खेलना शुरू करेगा। अब खबरें तफसील से। भारत के इंतखाबी कमीशन ECI ने आज भारत के नायब सदर जमहूरिया के इंतखाब की तारीखों का ऐलान कर दिया है। कमीशन के मुताबिक ये इंतखाब 9 सितंबर को कराया जाएगा। इस इंतखाब की जरूरत पिछले महीने जनाब जगदीप धनखड़ के नायब सदर जमहूरिया के ओहदे से इस्तीफा दिए जाने के बाद हुई है। इंतखाब के लिए नोटिफिकेशन इस माह की 7 तारीख को जारी किया जाएगा और उम्मीदवार अपने कागजात नामजदगी इस माह की 21 तारीख तक दाखिल कर सकते हैं। कागजात की जांच पड़ताल 22 अगस्त को होगी, जबकि नामजदगी वापस लेने की आखिरी तारीख इस महीने की 25 होगी। वोटों की गिनती 9 सितंबर को कराई जाएगी। राज्यसभा की कार्रवाई मुख्तलिफ मामलात पर अपोजिशन की तरफ से हंगामा आराई की वजह से दिन भर के लिए मुलतवी कर दी गई। पहले ये कार्रवाई दोपहर 12 बजे तक मुलतवी की गई थी, लेकिन बाद में अपोजिशन अरकान ने मुख्तलिफ मामलात पर नारेबाजी शुरू कर दी, जिसमें उन्होंने बिहार में चुनाव फहरिस्तों पर खुसूसी तफसीली नजरसानी के मामले पर बहस का मुतालबा किया। इसके बाद प्रिजाइडिंग अफसर घनश्याम तिवारी ने वक्फे सवालात की कार्रवाई चलाने की कोशिश की, लेकिन अपोजिशन की तरफ से हंगामे के सबब कार्रवाई में रुकावट आ गई। शोरगुल जारी रहने की वजह से सदरनशी ने ऐवान की कार्रवाई मुलतवी कर दी। सदन की कार्रवाई सोमवार दिनांक 4 अगस्त 2025 प्रातः 11 बजे तक के लिए स्थगित की जाती है। शोरगुल के दौरान इलेक्ट्रॉनिक्स और IT के वजीर अश्वनी वैष्णव ने डिजिटल जाती आदादोशुमार के तहफ़्फ़ुज़ DPDP कानून 2023 पर अमल दरामद से मुतालिक एक सवाल का जवाब दिया। इससे पहले ऐवान की कार्रवाई जब दिन में 11 बजे शुरू हुई तो नायब चेयरमैन हरिवंश ने बताया कि उन्हें मुख्तलिफ मामलात पर मुख्तलिफ सियासी पार्टियों की तरफ से कार्रवाई मुलतवी किए जाने के बारे में 30 नोटिस मौसूल हुए थे, लेकिन उन्हें मुस्तरद कर दिया गया। बिहार में चुनाव फहरिस्तों पर खुसूसी तफसीली नजरसानी के मामले पर बहस के लिए अपोजिशन के मुतालबे पर हरिवंश ने बताया कि वो इस मामले पर बहस की इजाजत नहीं दे सकते, क्योंकि इंतखाबी कमीशन एक आईनी इदारा है और ये मामला अदालत के ज़ेर गौर है। उन्होंने अपोजिशन अरकान से अपील की कि वो अपनी अपनी जगहों पर बैठ जाएं और ऐवान की कार्रवाई चलने दें। चूंकि शोरगुल जारी रहा, लिहाजा नायब चेयरमैन ने ऐवान की कार्रवाई दोपहर 2 बजे तक के लिए मुलतवी कर दी। लोकसभा की कार्रवाई भी मुख्तलिफ मामलात पर अपोजिशन अरकान की तरफ से नारेबाजी के सबब दोपहर 2 बजे तक के लिए मुलतवी कर दी गई है। जब दिन में ऐवान की कार्रवाई 11 बजे शुरू हुई तो ओम बिरला ने वक्फे सवालात की कार्रवाई चलाने की कोशिश की, लेकिन अपोजिशन अरकान ने मुख्तलिफ मामलात पर नारे लगाने शुरू कर दिए। इन मामलात में बिहार चुनाव में चुनाव फहरिस्तों पर खुसूसी तफसीली नजरसानी का अमल वापस लेने का मुतालबा भी शामिल था। जनाब बिरला ने अपोजिशन से अपील की कि वो वक्फे सवालात की कार्रवाई जारी रहने दें, क्योंकि ये कार्रवाई का एक अहम जुजू है और अपोजिशन को भी इसमें हिस्सा लेना चाहिए। उन्होंने जोर देकर कहा कि वक्फे सवाल कार्रवाई का एक अहम जुजू है, क्योंकि इससे जमहूरियत को इस्तेहकाम हासिल होगा। अपोजिशन अरकान ने अपना एहतजाज जारी रखा, जिसकी वजह से स्पीकर ने ऐवान की कार्रवाई दोपहर 2 बजे तक के लिए मुलतवी कर दी।
روز آپ سے آگرہ رہتا ہے کہ آپ سدن کی کارروائی کو چلنے دیں، سدسیوں کے پرشن کال کے سمے پرشن اٹھانے دیں، لوگوں کی اپیکشائیں آکانکشائیں ان کو پورا ہونے دیں، دیش کو آگے بڑھانے میں اپنا یوگدان دیں اور دیش میں جو پریورتن ہو رہے ہیں اس کے بارے میں بھی اپنی بات کو کہیں۔ خدا نے آپ کو سدن میں اپنی بات کو کہنے کا، ابھیویکتی کرنے کا اوسر دیا ہے۔ یہ اتنے بڑے اوسر کو آپ نعرے بازی اور تختیوں سے مت گواؤ۔ سدن کی کارروائی آج 2 بجے تک کے لیے استھگت کی جاتی ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ بہار میں 2025 کی چناؤ فہرستوں کا مسودہ آج سبھی 38 ضلع انتخابی افسرانوں ضلع مجسٹریٹ کو بھیج دیا گیا ہے۔ چناؤ فہرستوں کی اس ابتدائی شکل کے دوران ووٹروں کے نام شامل کرنے اور نکالنے کا عمل 1 ستمبر تک تسلیم کیا جائے گا۔ یہ چناؤ فہرستیں بھارت کے انتخابی کمیشن کی طرف سے تسلیم شدہ سیاسی پارٹیوں کو بھیجی جائیں گی۔ پیش ہے ایک رپورٹ۔ ایسے رائے دہندگان جنہیں چناؤ فہرستوں میں واقعی پریشانی کا سامنا ہے، ان فہرستوں میں اپنا نام شامل کرنے یا نکالے جانے سے متعلق اپنے دعووں اور اعتراضات کا اندراج اپنے متعلقہ چناؤ افسران کے یہاں کرا سکتے ہیں، جنہیں ERO کے نام سے جانا جاتا ہے۔ سبھی اسمبلی حلقوں کے لیے 243 EROs ان ووٹروں، سیاسی پارٹیوں، مجاز شہریوں کے دعووں کی تصدیق کریں گے اور وہ یہ عمل 25 ستمبر تک پورا کر لیں گے۔ اس عمل کے لیے 90,000 سے زیادہ بوتھ سطح کے افسران تعینات کیے گئے ہیں۔ رائے دہندگان اپنی پریشانیوں کا اندراج کرا سکیں، اس عمل میں آسانی کے لیے بڑی تعداد میں خصوصی کیمپ قائم کیے گئے ہیں۔ پٹنہ سے دھرمیندر کمار رائے کی رپورٹ کے ساتھ اردو خبروں کے لیے میں اسلم بیگ۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے ملک کے تمام شہریوں سے یوم آزادی کے ان کے خطاب سے متعلق تقریر کے لیے انہیں تجاویز اور مشورے دینے سے مدعو کیے ہیں۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں جناب مودی نے ملک کے شہریوں پر زور دیا کہ وہ اس سلسلے میں اپنے خیالات حکومت کے اوپن فورم MyGov اور نمو ایپ پر شیئر کر سکتے ہیں۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے آج کہا کہ مسلح افواج کے صدر دفتر AFHQ کی سول خدمات کی وجہ سے ملک کا دفاعی نظام مستحکم ہوا ہے۔ آج نئی دلی میں AFHQ سویلین خدمات کے دن کے موقع پر جناب سنگھ نے کہا کہ ان خدمات نے ملک کے سلامتی نظام کو اندرون ملک مضبوط بنانے میں ایک اہم رول ادا کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان خدمات کی ملک کی دفاعی تنظیموں کے استعداد اور کارکردگی میں کافی اہمیت رہی ہے۔ بھارت کے رقوم کی ادائیگیوں کے قومی کارپوریشن NPCI نے یونیفائیڈ پیمنٹ انٹرفیس UPI کے لیے نئے ضابطوں پر آج سے عمل درآمد شروع کر دیا ہے۔ ان نئے ضابطوں کے تحت ہر ایک ادائیگی سے پہلے رقم بھیجنے والے کو رقم حاصل کرنے والے کا نام دکھایا جائے گا۔ ہر ایک UPI ایپ پر صارفین کو ایک دن میں 50 بار اس کا بینک بیلنس دیکھنے کی سہولت فراہم ہوگی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کل ایک ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کیے ہیں جس کے تحت بھارت اور 27 رکنی یورپی یونین سمیت بہت سے ملکوں پر اور زیادہ محصولات لاگو کر دیے گئے ہیں۔ اس ایگزیکٹو آرڈر کو 2 طرفہ محصول کی شرحوں میں مزید ترمیم کا عنوان دیا گیا ہے اور یہ 7 اگست سے یعنی اپنے جاری ہونے کے 7 دن بعد لاگو ہو جائے گا۔ اس آرڈر کے تحت محصولات کی یہ شرحیں بڑھ کر 41% تک پہنچ جائیں گی۔ محصول میں یہ اضافہ بقول ان کے غیر منصفانہ تجارتی خساروں اور قومی سلامتی کو درپیش خطرات کو دور کرنے کی کوششوں کا حصہ ہے۔ محصولات میں یہ اچانک اضافہ شام پر 41%، لاؤس اور میانمار پر 40%، سوئٹزرلینڈ پر 39%، عراق، سربیا اور کینیڈا پر 33% عائد کیا گیا ہے۔ لندن کے کیننگٹن اوول کے میدان میں اینڈرسن تندولکر ٹرافی کے 5ویں ٹیسٹ میچ کے آج دوسرے دن بھارت میزبان انگلینڈ کے خلاف اپنی پہلی اننگز میں 6 وکٹ پر 204 رن سے آگے کھیلنا شروع کرے گا۔ کل جب کھیل ختم ہوا تو کرون نائر 52 رن پر اور واشنگٹن سندر 19 رن پر کھیل رہے تھے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ نائب صدر جمہوریہ کا انتخاب 9 ستمبر کو کیا جائے گا۔ نامزدگیاں داخل کرنے کی آخری تاریخ 21 اگست ہے۔ پارلیمنٹ میں بہار کی چناؤ فہرست کے معاملے پر ہنگامہ آرائی جاری ہے۔ اپوزیشن کا مطالبہ ہے کہ اس معاملے پر بحث کرائی جائے۔ راجیہ سبھا کی کارروائی دن بھر کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے۔ انتخابی کمیشن نے 2025 کی چناؤ فہرستوں کا مسودہ بہار کی سبھی 38 ضلع انتخابی افسران و ضلع مجسٹریٹ کو بھیج دیا ہے۔ بھارت کی ادائیگیوں کے قومی کارپوریشن
کارپوریشن نے UPI سے متعلق نئے ضابطے آج سے لاگو کر دیے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بہت سے ملکوں پر محصولات لاگو کیے ہیں، جن میں بھارت پر 25% محصول شامل ہے، جو 7 اگست سے عائد ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔